पीछे मंशा ये है कि ये जो अभी नॉर्थ ईस्ट में दंगे वगैरह हुए हैं नॉर्थ दिल्ली के अंदर, ये उसके अंदर विरोध प्रदर्शन है उन लोगों के खिलाफ जिन लोगों को बेगुनाह गिरफ्तार किया गया है। हमारी डिमांड ये है कि जितने भी लोगों को इसमें गिरफ्तार करा गया है, चाहे वो कोई भी हो, उसको रिहा करा जाए और उसके ऊपर बिला वजह के मुकदमे ना बनाए जाए। और उठा के लेके गए मजलूमों को, उठा के लेके गए जिनका कोई कसूर नहीं है। कोई घर पे काम करता हुआ पाया गया, उसको लेके चले गए। कुछ घर में खाना खा रहा है, उसको लेके चले गए। तो किसी को भी लेके चले गए, ये तो मनमानी चल रही है। डाटे के बारे में ये है कि तकरीबन 800-900 लोगों को गिरफ्तार की खबर आ रही है, जिसमें से कुछ लोगों को त्रिलोकपुरी से उठाया है, कुछ को और लोगों को भी उठाया, और की भी खबरें आने वाली हैं। त्रिलोकपुरी से उठाया है, ये इल्जाम लगा रहे हैं, हजारों इल्जाम लगा रहे हैं। हम क्या बताएं, क्या ये राजनीति जानते हैं, इन्होंने राजनीति खेली है, इनको पता है क्यों उठाया है। अगर उसके खिलाफ कोई सबूत मिलता है बेशक उठाया, मगर सबूत ही नहीं है तो कहा क्या, अब इनको क्या सजा दी जाए जिन्होंने उठाया है। ले जाने के बाद ये भी खबर नहीं, जब पता लगाया तो पता चला कि ये सीबीआई वाले आए थे, वो ले गए। तो क्यों ले गए हैं, सिर्फ इससे जो कौन सी है पीएफआई है उससे वो जुड़ा हुआ है। खुले मैदान खुले रोड पे उन्होंने जो दंगा भड़काऊ बयान दिया 23 तारीख का, आपने सुना था, उनके लिए कुछ किया? कुछ नहीं किया, उनके लिए कुछ नहीं किया। क्यों नहीं किया भैया? जब तुमने इलेक्शन दिल्ली की हो रहे थे, उसमें कहा गोली मारो सालों को, देश के गद्दारों को, उसको कुछ किया? क्यों नहीं किया? क्यों चुन के मुसलमान को क्यों? मुसलमान जितना संविधान उनका हक देता है उतने संविधान हमारा हक देता है। जितने कार्रवाई हमारे ऊपर होनी चाहिए तो उन गुंडों के ऊपर भी होने चाहिए जो खुले घूम रहे हैं, उनको भी गिरफ्तारी होनी चाहिए। क्योंकि वो हमें अंधे नहीं है, अंधे आँख है, बहरे नहीं है, कान है। क्यों 23 तारीख से भड़काऊ बयान दिया? हम तो 2 महीने से कर रहे थे ना धरना प्रदर्शन, 3 महीने से हो गया था धरना प्रदर्शन कर रहे थे, कुछ भी नहीं हुआ था ना। हमने पहले तो वहाँ पर दौरा किया था और उस दौरे की भी रिपोर्ट हमने जारी की थी, और उसके बाद ये अंदाज़ा हुआ कि जिस पैमाने पर हुआ है, जितना नुकसान हुआ है, उसकी जो है पूरी मालूमात एक बाकायदा मुस्तनद डॉक्यूमेंट के अंदर आनी चाहिए। तो उसके लिए हमने परसों एक 10 रुकनी कमेटी बनाई है, जिसमें कई एडवोकेट हैं, ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हैं, और एक बहुत मारूफ ह्यूमन राइट्स की ऑर्गेनाइजेशन है कॉमनवेल्थ ह्यूमन राइट्स इनिशिएटिव, उसके 2 मेंबर हैं। और उसके बाद आज से उन्होंने अपना काम शुरू कर दिया है। ईदगाह में उन्होंने अपना एक डेस्क लगा करके वहाँ पर एक मीटिंग की है, और अब मुस्तकिल वो हर 1-2 दिन पे मुख्तलिफ इलाकों में जाएंगे, पुलिस स्टेशनों में जाएंगे और डीसीपी के ऑफिस में जाएंगे, सारे रिकॉर्ड हासिल करेंगे और लोगों से मिलेंगे और लिस्टें तैयार करेंगे, कितने लोग मरे हैं, कितने लोग ज़ख्मी हैं, कितने घरों को, दुकानों को, वर्कशॉप्स को वगैरह वगैरह, कितने लोगों को मुआवजा नहीं मिला है, कितने लोगों के FIR नहीं हुए। वो तो काम हमने अभी से शुरू कर दिया है। जहाँ कहीं मालूम होता है कि ये FIR नहीं हुई तो उसकी तरफ हम पुलिस को तवज्जो दिलाते हैं, लेकिन एक रिपोर्ट आने के बाद से मालूम होगा कि कितने लोगों को मुआवजा नहीं मिला, FIR नहीं हुई। और उसके बाद अगला हमारा बड़ा कदम होगा कि जो मुल्ज़िम हैं, जिन्होंने ये सब किया है, उनको वाकई सज़ा मिलनी चाहिए। इसलिए सज़ा नहीं मिलेगी तो इस तरह का वाक़या फिर होगा। ऐसे लोगों को सज़ा मिलना ज़रूरी है, ये डिटरेंस होता है। डिटरेंस बहुत ज़रूरी है कि जो भी मुजरिम है उनको सज़ा मिले। इल्ज़ाम लगाया जाए कि जिन लोगों के ख़िलाफ़ ये सारा तशद्दुद हुआ है, जिनके घर जले हैं, जो लोग मरे हैं, जो लोग ज़ख्मी हुए हैं, वही उन्होंने ही किया है। ये एक शुरू हो गया है, एक गलत किस्म का नैरेटिव बनाना शुरू हो गया है। तो मुझे उम्मीद है कि हमारी जब रिपोर्ट आएगी तो दूध के दूध पानी का पानी कर देगी और बताएगी कि सही मायने में क्या हुआ था। हमने पहले से कोई फैसला नहीं किया कि वहाँ क्या हुआ था, लेकिन बहरहाल हमने जो वहाँ रिपोर्ट की थी और उसके अलावा जो हमारे पास मुस्तकिल टेलीफोन के ज़रिए, वफूद के ज़रिए वहाँ से लोग यहाँ मिलने भी आ रहे हैं, हम खुद भी वहाँ गए, तो एक अंदाज़ा तो हमको हो गया है। लेकिन रिपोर्ट सही तरीके से बताएगी कि हकीकत क्या थी। इसको आखिर तक ले जाएंगे ताकि जो भी जालिम जिन्होंने तशद्दुद किया है वो कानून से बच ना पाए। इसलिए कि इस बात की शवाहिद मौजूद हैं कि पुलिस वालों ने या तो करने दिया या ख़ुद भी शामिल हो गए। इस बात की शवाहिद मौजूद हैं। ऐसे बीसियों ऐसे वीडियोज़ जो है बहुत ही मोतबर मीडिया के वेबसाइट्स पर मौजूद हैं, जैसे BBC वगैरह मौजूद हैं, जो बता रहे हैं कि वो लोग या शरीक थे या इन्होंने
کچھ نہیں کیا اس کو روکنے کے لیے. تو ایسے لوگوں کے بارے میں جب ہمارے پاس پن پوائنٹڈ جب اس طرح کی اطلاع ملے گی کمیشن کے جو کمیٹی ہے اس کی رپورٹ کے ذریعے, تو ہم جو بھی کر سکتے ہیں خود بھی ہم کر سکتے ہیں. یہ کمیشن بھی کورٹ کی طرح کام کرتا ہے, لیکن اس کے علاوہ ضرورت پڑی تو ہم لوگ ہائی کورٹ بھی جانے میں کوئی ہم کو دیر نہیں ہوگا. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ غالب انسٹیٹیوٹ جو ہے وہ 50 سال کا اپنا سفر جو ہے وہ طے کر چکا. گولڈن جوبلی سیلیبریشن 1969 میں فخر الدین علی احمد, اندرا گاندھی اور ڈاکٹر ذاکر حسین نے غالب انسٹیٹیوٹ کی بنیاد رکھی تھی. تو یہ 50 سال اس ادارے کو ہو چکے ہیں, اور ہم 20, 21, 22 دسمبر کو جو گولڈن جوبلی سیلیبریشن کرنے والے تھے اس کو کچھ وجوہات کے بنا پر اس کو ملتوی کیا گیا. اب یہ پروگرام ہم 13, 14, 15 مارچ کو کر رہے ہیں. اسی طرح سے کر رہے ہیں, اسی طرح سے ایوارڈ سیریمنی ہو رہی ہے. 6 لوگوں کو ایوارڈ دیا جا رہا ہے جو مختلف علوم و فنون کے لوگ ہیں, جس کی تفصیلات آپ کے سامنے ہیں. جس میں مظفر علی صاحب ہیں جن کو ہم نے ڈرامے کا ایوارڈ دیا ہے. علیم اللہ حالی جو مگدھ یونیورسٹی کے ریٹائرڈ پروفیسر ہیں, ان کو ایک ایوارڈ دیا گیا ہے. پروفیسر شیپر رسول صاحب کو شاعری کا ایوارڈ, اور پروفیسر خالد محمود صاحب کو ایک ایوارڈ دیا گیا ہے. بلقیس فاطمہ حسینی جو پرشین کی بہت ہی رینونڈ اسکالر ہیں, ان کو پرشین کا ایک ایوارڈ دیا گیا. اور ڈاکٹر نریش جن کو لٹری سروس مجموعی ادبی خدمات کے لیے ہم نے ایوارڈ دیا. تو یہ 6 لوگ ہیں کہ جن کو غالب انسٹیٹیوٹ نے غالب انعامات سے سرفراز کیا. یہ انعامات کی تقریب یہ اسی 13 تاریخ کو 5:30 بجے ایوارڈ سیریمنی ہوگی, جس میں سیمینار کا افتتاح ہوگا, اور افتتاح کے بعد ان لوگوں کو انعامات دیا جائے گا. شاعری میں اثبات و نفی کے جو پہلو ہیں اس کے اوپر تقریباً 40 اسکالرز جو ہیں وہ تشریف لا رہے ہیں اور وہ مقالات پیش کریں گے. 14, 15, 13 کو تو افتتاح ہوگا, 14, 15 کو سیشنز ہوں گے. 8 سیشنز ہوں گے, 4, 14 کو اور 4, 15 کو. اور اس کے علاوہ ایک عالمی مشاعرہ بھی ہے. پروگرام کی خاص بات یہ بھی ہے کہ اس میں ہم ایک سووینئر بھی ریلیز کر رہے ہیں, جس میں غالب انسٹیٹیوٹ کی پوری 50 سال کی پوری تاریخ ہے. اور اس کے علاوہ ایک کتاب ہے کہ جس میں تقریباً 45 علماء اسکالرس نے غالب انسٹیٹیوٹ کے بارے میں لکھا ہے, اور اس کتاب کا نام ہے غالب انسٹیٹیوٹ نصف صدی کا سفر. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ دہلی اسٹیٹ حج کمیٹی مرکزی حج کمیٹی یعنی حج کمیٹی آف انڈیا کے انتظامی بندوبست کے تحت کام کرتی ہے, اور تمام تر جو فیصلے ہوتے ہیں حج اپلیکیشن فارم سے لے کر کے اور ایڈوانس حج اماؤنٹ اور اس کے بعد کی قسطیں جمع کرنے کی جو تاریخیں ہوتی ہیں وہ منسٹری آف مانیٹری افیئرس کے اپروول کے بعد, ان کی منظوری کے بعد حج کمیٹی آف انڈیا ممبئی کی جانب سے اعلان کی جاتی ہے. جو 81,000 روپے فی کس کی جو ایڈوانس رقم جمع کرنی تھی تمام عازمین کو, اس کی تاریخ پہلے ہی ختم ہو چکی تھی. بعد میں جب دہلی میں فسادات کا سلسلہ شروع ہوا اور ہمارے بہت بڑی تعداد عازمین کی جو جمنا پار ٹرانس جمنا علاقے میں خاص طور سے نارتھ ایسٹ شمال مشرقی ضلع میں رہائش پذیر ہیں, ان کے لیے ایک دشواری اور ایک مصیبت کا وقت آیا کہ وہ اپنے جان و مال کی حفاظت کے لیے اور اپنی جان بچانے کے لیے ہی پریشان ہیں, اور بہت سارے ایسے عازمین ٹینٹ میں بھی گزر اوقات کر رہے ہیں. لہٰذا ان کے لیے وقت پر رقم جمع کرنے کی گنجائش نہیں تھی. ہمارے پاس بہت سارے ٹیلی فون کال بھی آ رہی تھیں. لہٰذا ہم نے حج کمیٹی آف انڈیا سے اس سلسلے میں بات کی, وہاں کے ذمہ داران سے, چیف ایگزیکٹو آفیسرس وغیرہ سے, اور بات کرنے کے بعد پھر ہم نے اپنی حج کمیٹی کی ایک میٹنگ میں بھی, جس میں حج کمیٹی آف انڈیا کے ممبر جو دہلی میں ہی قیام پذیر ہیں جناب عرفان احمد صاحب, وہ بھی شامل تھے, اور ہم نے مشترکہ فیصلے کے تحت یہ گزارش کی حج کمیٹی آف انڈیا سے کہ ایسے عازمین جو بطور خاص دہلی کے فساد زدہ علاقے میں رہتے ہیں اور بطور خاص نارتھ ایسٹ دہلی میں رہتے ہیں, ان کی حج ایڈوانس اماؤنٹ جمع کرنے کی جو تاریخ ہے جو نکل چکی ہے, لہٰذا ان کو وہ رقم جمع کرنے کی سہولت
جو پہلی قسط ہے کہ جمع کرنے کی تاریخ ہے یعنی 15 مارچ، وہاں تک ان کو اجازت دے دی جائے. یہ ہم نے گفتگو بھی کی اور یہاں سے ایک دفتری خط بھی ہم نے ان کو بھیجا. بلکہ اس سے بڑھ کر کے ہم نے یہ بھی ان سے گزارش کی کہ ان اضلاع کے علاوہ بھی اگر دہلی کے جو دوسرے عازمین ہیں، دوسرے ضلع کے جو عازمین ہیں جنہوں نے اپنی رقم جمع نہیں ہے، جن کے گھر لٹ گئے، جن کی جانیں تلف ہوئیں، جن کی دکانیں لٹ گئی، صورتحال اگر کوئی پیدا ہوگی کہ اس وجہ سے اگر کسی کی سیٹ کینسل ہو رہی ہوگی تو ہم مزید اس سلسلے میں پیش رفت کریں گے اور ایسا نہیں ہونے دیں گے، بلکہ ان کے لیے کچھ اور سہولت دینے کی اگر ضرورت پڑے گی تو اس کے لیے بھی ہم یہاں پر دفتری طور پر ان سے گزارش کریں گے. دیکھیے، جو دہلی اسٹیٹ حج کمیٹی سے جو جاتے ہیں وہ خادم الحجاج کے طور پر اور جاتے ہیں، اور منسٹری آف مائنورٹی افیئرس جو ہماری اقلیتی امور کی وزارت ہے اس کی منظوری کے بعد اور اس کے گائیڈ لائن اور اس کے اصول و ضوابط کے تحت 200 عازمین پہ، 200 حجاج پہ ایک خادم الحجاج کا انتخاب ہوتا ہے، اور وہ تمام کے تمام سرکاری ملازمین ہوتے ہیں. غیر سرکاری ملازمین اور سرکاری ملازمین میں بھی ایسے ملازمین جن کی ملازمت مستقل ہے، یعنی کہ عارضی ملازمین یا جز وقتی، ان کا انتخاب نہیں ہوتا. تو ایسے عازمین کو وہاں، ایسے امیدواروں کو کوٹے کے مطابق انتخاب کر کے وہ حج کمیٹی آف انڈیا کو ہم لوگ پینل بھیجتے ہیں. اس سال چونکہ دہلی سے جو عازمین ہیں ان کے مطابق 11 امیدواروں کا نام ہم نے ایک پینل بنا کر کے دلی اسٹیٹ حج کمیٹی سے حج کمیٹی آف انڈیا کو بھیجا ہے، جس کی منظوری وہاں سے آنے کے بعد ہم اس کا باضابطہ اور دفتری طور پر اعلان کریں گے.